پاک بھارت تعلقات خراب ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے. صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہم نے رابطہ کیا ہے معروف تجزیہ کار طلعت حسین سے. جی طلعت صاحب, سیکیورٹی حکام نے بریفنگ میں بتایا کہ اگر بھارت نے دباؤ بڑھایا تو فوج قبائلی علاقوں سے نکال کر سرحد پر بھیج دی جائے گی. آپ کیا سمجھتے ہیں صورتحال کس جانب جا رہی ہے؟ یہ بھی پہلے سے میری بات نہیں سن لیجیے کہ آپ نے غلط آدمی کو کانٹیکٹ کر لیا ہے. میں وہ تجزیہ نگار طلعت حسین نہیں ہوں, میں طلعت حسین آرٹسٹ ہوں. جی جی طلعت حسین صاحب, بہت شکریہ آپ کا ہم سے بات کرنے. سندل کا شربت گرمیوں کا ایک خاص تحفہ ہے جو نہ کہ جسم میں ٹھنڈک پیدا کرتا. جی خیبر پختون خان اور راول پنڈی سے شروع ہونے والا بارشوں کا سلسلہ لاہور بھی پہنچ گیا ہے. آج بارش شروع ہونے سے پہلے لاہور کی فضاؤں میں کالی گنگور گھٹائیں چھا گئیں. تیز ہواؤں میں پرندوں نے جھومنا شروع کر دیا اور تھوڑی ہی دیر بعد بارش شروع ہو گئی, اور اتنی بارش شروع ہوئی کہ زندہ دلانے لاہور سڑکوں پر نکل آئے ہیں. ان لڑکوں کا آپ بتائیں کیا کہتے ہیں, بارش آپ کو کیسا لگا؟ بارش میں ایسا فیل ہو رہا تھا کہ ہم نیچے شاپ پہ بیٹھے ہوئے تھے اور جب پتا چلا کہ باہر اتنی اوسم موسم ہو رہا ہے, بارش ہو رہی ہے, ہم اپنی شاپ چھوڑ کے نیچے سے فوراً بارش میں نہانے آ گئے. آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ بہت انجوائے کر رہے ہیں بارش میں, ہم اتنا مزہ آ رہا ہے کہ ابھی سوچو. زندہ دلانے لاہور کہتے ہیں کہ وہ علماء اسلام نے انتخابی مہم کا آغاز کرتے ہوئے قومی مسائل کا حل منصور کی شکل میں پیش کر کے پاکستان کو اسلامی ریاست بنانے کا پروگرام دیا ہے. کیمرامین شہباز رشید کے ساتھ نذیر بھٹی, ایروین نیوز لاہور. بال آئے میں پہلے سے آرام ہے. جی بہت بہت مشکل ہو رہی ہے یہاں پہ. ہیلو, آپ کا مطلوبہ نمبر سے فی الحال جواب موصول نہیں ہوا ہے, برائے کرم کچھ دیر بعد کوشش کریں. پلیز ٹرائی لیٹر. اس وقت گل سوپی بھی اسٹوڈیو کے اوپر موجود ہے. گل سوپی بات انڈے والا برگر. مجھے انڈے والا برگر. یار کیا چچور بنے, تمیز نہیں ہے آپ کو؟ تمیز کمیز تو پہنی ہوئی ہے اس سے بڑی, بس یہی کمیز ہے تمہارے پاس. مداری بندر اور بندر کے بچے کو نچا کر اپنے لیے دو وقت کی روزی کماتے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ مہنگائی کے اس دور میں اگر یہ بندر اپنی پرفارمنس نہ دے تو پھر ان کے لیے روزی کمانا مشکل ہو جاتا ہے. کیمرامین امتیاز علی کے ساتھ وسیم حیدر, سما کراچی. موجود ہوں کوٹ کے علاقہ شکرگرہ میں, جو کہ حالیہ بارشوں کی وجہ سے, لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے یہاں پہ بڑے بڑے پتھر روڈ کے اوپر گرے ہوئے ہیں, اور لوگوں کا جو آنے اور جانے کا راستہ جو ہے وہ بند کیا ہوا ہے. اور اس روڈ پر شکرگرہ, خوشحال گڑھ اور کوہاٹ سے بڑی تعداد میں لوگ آتے اور جاتے ہیں. اس حوالے سے ہم ان علاقے کے رہائشوں سے پتہ کرتے ہیں, معلوم کرتے ہیں کہ عوام کو کیا مشکلات ہیں. کیسا دیا آپ کو؟ نہیں دیا. اچھا بھڑوے.